بچوں کو اسکول کے لنچ باکس میں کیا دیا جائے؟ اسکول گوئنگ بچوں کے پیرنٹس اکثر اس کنفیوژن میں پائے جاتے ہیں کہ اپنے بچوں کو لنچ کے لیے کیا دیں، وہ جو ان کے بچوں کو پسند ہے، یا پھر وہ جو ان کے اپنے لیے آسان ہے، یا وہ جو نیوٹریشنسٹ ایڈوائز کر رہے ہیں۔ پر لنچ باکس میں کیا ہے، اس راز سے پردہ تو بریک میں ہی کھلتا ہے، اور یہ پردہ کسی ٹیچر سے بہتر اور کوئی نہیں اٹھا سکتا۔ آج کل کے بچے زیادہ تر لنچ باکس میں لے کے آتے ہیں نگیٹس اور فرینچ فرائز، نوڈلس، فروٹس بہت کم بچے لے کے آتے ہیں، ہیلدی فوڈ تو بہت کم ہوتا ہے۔ جب ہم اسکول جاتے تھے، آئی نو بات ذرا پرانی ہو گئی ہے، لیکن اتنی بھی پرانی نہیں ہوئی کہ ایگزامپل بھی کوٹ نہ کر سکیں۔ خیر، ہمارے جو لنچز تھے بہت سمپل ہوا کرتے تھے۔ مائی آل ٹائم فیوریٹ انڈا پراٹھا تو سب سے اوپر، اس کے بعد فرینچ ٹوسٹ ہوا کرتا تھا، سینڈوچز ہوتے تھے، یا کوئی بھی ایسی چیز جو اس وقت بچے کا کھانے کو دل چاہے۔ لیکن آج کل کے بچے، ان کی تو لائکس ڈس لائکس بہت ہی بدل چکی ہیں، اور ان کی فوڈ ہیبٹس چینج ہونے کی وجہ سے اب یہ جاننا پیرنٹس کے لیے اور بھی زیادہ ضروری ہو گیا ہے کہ وہ آخر کھانا کیا چاہتے ہیں۔ مجھے برگر، فرینچ فرائز، نودے اور ساتھ مجھے پسند ہے تھوڑے سے بسکٹس، سو چیزز۔ اب اس سب کے بیچ سب سے زیادہ کنفیوز لوگ ہیں پیرنٹس، کیونکہ انہیں کچھ پتا نہیں چل رہا کہ وہ کیا ڈیسائیڈ کریں، اپنے بچے کو وہ دیں جو ان کا بچہ کھانا چاہتا ہے، یا وہ جو اس کی ہیلتھ کے لیے اچھا ہے۔ میں اپنے بچے کو لنچ میں آلو کے چپس اور نگٹس دیتی ہوں۔ اس کے لیے لنچ کا انتخاب کرنا بہت مشکل ہے۔ فروٹس وہ کھاتا نہیں، پر آلو کے چپس اور نگٹس اسے بہت پسند ہے۔ اس بات میں تو کوئی شک نہیں کہ گروئنگ ایج کے بچوں کے لیے وہ ڈائٹ اچھی ہے جس میں ضروری نیوٹرینٹس موجود ہوں۔ لیکن یہ ضروری نیوٹرینٹس آخر ہیں کون سے؟ میرا خیال ہے ایکسپرٹ سے ہی جان لیتے ہیں۔ بچوں کے اسکول لنچ باکس کے حوالے سے میں یہ کہوں گی کہ بیکری آئٹمس، جنک فوڈ، ڈیپ فرائی فوڈ یا ریفائنڈ فوڈس سے اوائڈ کریں۔ کوشش کریں کہ فروٹس، ویجیٹیبلز، ہوم میڈ پروٹین بیس سنیکس کو پریفر کریں، کیونکہ بچے اگر ہیلدی نہیں ہوں گے تو وہ اپنی فیوچر ایکٹیویٹیز کو پرفارم نہیں کر سکتے۔ سو پلیز ٹیک کیئر آف دیم۔ آئی ہوپ کہ اب آپ جب صبح اٹھیں گے تو اتنا نہیں سوچیں گے کہ آج اپنے بچے کو لنچ باکس میں کیا دینا ہے، کیونکہ ہمیں امید ہے کہ اس ویڈیو کے بعد آپ کو یہ سوچنے میں تھوڑی سی آسانی ضرور ہوگی۔